أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں ڈوگر صاحب کا اور وائس صاحب ہزارہ کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے ٹائم دیا اور ایک بہت بڑی خوشخبری جو کہ میں اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کے لیے لایا ہوں جو اس وقت پوری دنیا میں میری آواز سن رہے ہیں اور جو ہیں پاکستانی لیکن باہر کے ملکوں میں جا کے جابز کر رہے ہیں پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں خوشخبری یہ ہے کہ حکومت پاکستان نے اور اسٹیٹ بینک نے دبئی اسلامک بینک کو آتھرائز کیا ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اور یہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہے کیا اس کو ایکسپلین کرنے سے پہلے میں آپ تمام کا تہہ دل سے دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ وہ لوگ ہیں جب بھی ہمارے ملک پاکستان پہ کڑا وقت آیا چاہے وہ سیلاب آئے ہوں چاہے وہ زلزلے آئے ہوں چاہے وہ ہم نے کینسر ہاسپٹلز بنائی ہوں چاہے ہم نے کڈنی کی ہاسپٹلز بنائی ہوں ان تمام مشکل اوقات میں آپ نے اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کا اور حکومت کا ہمیشہ ساتھ دیا اور ہمیشہ ملک کا نام سربلند کیا ہے پہلے تو اس کا شکریہ اس پراسپیکٹ میں آپ لوگوں نے پیسہ بھیجا اپنے بہن بھائیوں کو سپورٹ کرنے کے لیے لیکن اس میں تھوڑی سی ٹرانزیکشن مختلف ہے وہ مختلف اس طرح سے ہے کہ جب آپ اپنا اکاؤنٹ ڈی آئی بی میں کھولیں گے دبئی اسلامک بینک میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ تو ہم آپ کی فنگر ٹپس پہ اویلیبل ہیں ہماری ویب سائٹ ہے diroshan.diibpak.com جب آپ اس کو کلک کریں گے تو آپ سات مختلف کرنسیز میں اکاؤنٹ کھول پائیں گے اب صرف آپ اکاؤنٹ ہی نہیں کھول پائیں گے بلکہ آپ اس میں سٹاکس میں انویسٹ کر سکتے ہیں آپ پراپرٹیز میں انویسٹ کر سکتے ہیں اور آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پوری دنیا میں ڈالرز کا جو ڈالر کے اکاؤنٹ کے اوپر جو پروفٹ ملتا ہے وہ 1% اینڈ 1.5% ملتا ہے لیکن آپ اس میں 5.5% سے 7.5% تک 7% تک کا پروفٹ ارن کر سکتے ہیں پاکستانی کرنسی میں 9.5 سے 11% کا پروفٹ بہت بڑا پروفٹ جو ہے نا وہ آپ کے سرمایہ کے اوپر مل رہا ہے آپ سیونگ سرٹیفکیٹ بنائیں اور اس پروڈکٹ کو جو ڈیزائن کیا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے گورنر اسٹیٹ بینک کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے ایسی لوکریٹیو پروڈکٹ بنائی ہے اس سے آپ تمام لوگوں کا بھی بینیفٹ ہے اور ملک کی اکانومی بھی گرو کرے گی جب ملک کی اکانومی گرو کرے گی تو آپ کے جو بہن بھائی یہاں پہ مقیم ہیں جو پاکستانی ہیں وہ سارے گرو کریں گے لہٰذا اس میں آپ میرا ساتھ ہیں میری آواز دنیا کے اس وقت جس کونے میں بھی جا رہی ہے اور جہاں پہ میرے پاکستانی بہن بھائی مجھے سن رہے ہیں کائنڈلی اپنے پیسے کو دنیا کے جتنے بھی بڑے بینکس ہیں وہاں پہ آپ نے اپنا پیسہ رکھا ہوا ہے اس کو اپنے پاکستان میں اپنے بینک میں رکھیں اپنے دبئی اسلامک بینک میں رکھیں اور ہمیں سروس کا موقع پرووائڈ کریں میں اور میری تمام ٹیم کراچی سے لے کے گلگت تک آپ کو یہ آفر کرتے ہیں جب آپ diroshan.diibpak.com کو کلک کریں گے میں اس کے اوپر اپنا ویب سائٹ آپ کو مینشن کر دیتا ہوں جب آپ کھولیں گے آپ جس شہر سے بھی بلانگ کرتے ہیں چاہے آپ کوئٹہ سے کراچی سے لاہور سے پنڈی سے کہیں سے بھی آپ بلانگ کرتے ہیں آپ اس سٹی میں جا کے ڈی آئی بی کی اس برانچ کو کلک کر دیں آپ کا اکاؤنٹ وہاں کھل جائے گا اس سے پہلے ہم آپ کو اے ٹی ایم کارڈ چیک بکس دبئی میں کینیڈا میں کہیں پہ بھی آپ کو نہیں بھجوا پا رہے تھے اس کی وجہ یہ تھی کہ ریسٹرکشنس تھی اسٹیٹ بینک کی طرف سے اب آپ اسی پورٹل کے اوپر جب آپ جائیں گے وہاں پہ سروس سیکشن میں جا کے اپنی چیک بک اے ٹی ایم کارڈ اپلائی کریں گے اس کے سروس چارجز آپ سے چارج کیے جائیں گے اور آپ کے ڈور اسٹیپ پہ آپ کو پرووائڈ کر دی جائے گی اس کے علاوہ ذریعہ اگر اس کے متعلق کوئی بھی سوالات ہیں میری تمام ٹیم میرے بینک کی تمام ٹیم یہاں پہ موجود ہے آپ کو سرو کرنے کے لیے اور اس میں ہماری ہمیں اس پہ اپنے واٹس ایپ نمبرز اس پہ مینشن کر دوں گا تاکہ آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو اکاؤنٹ کھولنے کے درمیان تو ہم آپ کے پاس آپ کے فنگر ٹپس میں موجود ہیں 24/7 آپ کو سرو کرنے کے لیے موجود ہیں میں آخر میں اپنے سی او آف دا بینک جنید احمد صاحب کا نوید ملک صاحب کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں سلمان حسن کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے یہ ہمیں سپورٹ دی اور اس اکاؤنٹ کو لانچ کرنے میں ہماری مدد کی میں اور میری تمام ٹیم آپ کو ہمہ وقت سرو کرنے کے لیے موجود ہیں آخر میں ایک بات ضرور کہوں گا کی ترقی میں اپنا ہاتھ بڑھائیں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کریں آپ کے جو وہاں پہ عزیز و اقارب ہیں ان کو بھی اس کی ترغیب دیں آئیے اپنے ملک کو سنواریے اور ایک عظیم قوم بنائیے اس کو ایشین ٹائیگر نہ بنائیں اس کو دنیا کی بہترین قوم بنائیں آئیے ہمارا ساتھ دیں اس ملک کی ترقی خوشحالی میں ہمیں سپورٹ کریں پاکستان زندہ آباد پاکستان پائندہ آباد